جو حیدرآباد سے یہاں پہ تشریف لائے ہیں, اور ایک ان کا دو الفاظ میں انٹروڈکشن, یہ اتنے اچھے آرٹسٹ ہیں کہ جتنی بیشتر مسجدوں میں, بارگاہوں میں, خانقاہوں میں, درگاہ شریف میں یہ آرٹ کا کام کرتے ہیں, تو میں انہیں درخواست کروں گا کہ وہ آئیں. انیل کمار چوہان صاحب اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کریں. انیل کمار چوہان صاحب. میرا ایمان